خبر شامل کرتے ہیں کہ رانچی سے صدام حسین کی رپورٹ کے مطابق جامعہ کراچی کے شعبہ ابلاغ عامہ کی جانب سے چائنیز ٹیچر میموریل آڈیٹوریم میں ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پرنٹ اور ڈیجیٹل جریدہ میڈیا ورکس کا کامیاب لانچ ہوا۔ افتتاحی تقریب میں میڈیا ورکس نامی جریدے کی ویب سائٹ کو بھی متعارف کروایا گیا۔ میڈیا ورکس کی ویب سائٹ کے لیے آئی ٹی ڈیجیٹل کے ساتھ 3 سال کے لیے ایک مفاہمت نامے پر دستخط بھی کیے گئے۔